السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اور یہ کہتے ہیں کہ جنت میں یہود و نصارہ کے سوا کوئی اور نہیں جائے گا، یہ صرف ان کی آرزوئیں ہیں، ان سے کہو کہ اگر تم سچے ہو تو کوئی دلیل پیش کرو. سنو، جو بھی اپنے آپ کو خلوص کے ساتھ اللہ کے سامنے جھکا دے، بے شک اسے اس کا رب پورا پورا بدلہ دے گا، اس پر نہ تو کوئی خوف ہوگا، نہ غم اور نہ اداسی ہوگی. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 111 اور 112 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے یہود اور نصارہ کے ایک باطل دعوے کی تردید کی. باطل دعویٰ کیا تھا؟ کہتے ہیں نا کہ ڈینگنے پٹانگنے میں، ہانکنے پھینکنے میں کیا جاتا ہے، کوئی کچھ بھی کہہ دے. آج کتنے ایسے لوگ ہیں جو کہیں گے کہ صرف ہم ہی جنت میں جائیں گے، دوسروں کو جہنمی ہونے کا سرٹیفکیٹ بانٹیں گے. آج تو باقاعدہ سرٹیفکیٹ تقسیم کیا جاتا ہے نا اپنے لوگوں کے لیے، یہاں تک کہ میت کو دفن کریں گے تو جنت میں اتنے بائی اتنے کی جگہ الاٹ کر کے قبر میں پیپر ڈال دیں گے، اور دوسروں کو جہنمی ہونے کا سرٹیفکیٹ بانٹ دیں گے. تو اس طرح کی فضول چیزیں ایک دعویٰ ہیں. جنت و جہنم اللہ کی ایک مخلوق ہے، اور اللہ ان کا خالق ہے، اور وہی ان کا مالک ہے، اور اپنے بندوں میں جسے چاہے گا جنت میں ڈالے گا، جسے چاہے گا جہنم میں ڈالے گا. دعوے سے یہ چیزیں نہیں ملتی. تو کہتے تھے وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى، دیکھو جنت میں تو یہودی یا عیسائی جائے گا، نصرانی جائے گا. یعنی اس طرح سے مسلمانوں کو اسلام لانے سے روکتے، یا غیر مسلموں کو اسلام میں داخل ہونے سے روکتے، یا مسلمانوں کو اسلام پہ قائم یا جمے رہنے سے روکتے، یہ ہوا پھیلا دیتے کہ بس جنت ہمارے لیے بنی ہے. تو اللہ نے کہا تلک امانی جو ہم، یہ ان کی تمنا، کہنے کی بات، بکواس، ایک وہمی بات ہے، اس کی کوئی سند کوئی دلیل نہیں ہے. ان سے کہیے کہ اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو تو دلیل لاؤ، اس لیے کہ دعویٰ بغیر دلیل کے باطل ہوتا ہے. آپ کوئی بھی دعویٰ کسی کے خلاف کر دیں عدالت میں تو کیا عدالت مان لے گی؟ ایسے تو پھر راستہ چلتے ہوئے کسی کے اوپر بھی کیس دائر کر دیں، دعویٰ کرتے جائیں، کیس دائر ہو جاتا ہے، لیکن اس کے بعد جب بحث ہوگی آپ دلیل نہیں پیش کر پائیں گے تو کیس خارج ہو جائے گا. تو دعویٰ بغیر دلیل کے باطل ہوتا ہے. ان کا دعویٰ تھا کہ جنت یہودی اور نصرانی ہی کے لیے بنی ہے، صرف وہی جائیں گے. تو اللہ نے کہا کہ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو تو اس کی دلیل لاؤ. اور پھر فرمایا کہ جو خلوص دل کے ساتھ اللہ کے آگے جھکے گا، عبادت کرے گا، اس کے رب کے پاس بہترین اجر ہے. خلوص دل کے ساتھ عبادت وہی کرے گا جو اللہ پر ایمان رکھے گا، اللہ کے نبیوں پر ایمان رکھے گا، اللہ کے فرشتوں پر ایمان رکھے گا، اللہ کی کتابوں پر ایمان رکھے گا، اللہ کی تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر ایمان رکھے گا، اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان رکھے گا. خلوص دل سے عبادت کی لذت وہی پائے گا جو ایمان کامل رکھتا ہو، اور جو ایمان کے ساتھ عبادت کرے گا اسے رنج اور غم سے اللہ تعالیٰ آزاد کر دیتا ہے، اس کو رنج اور افسوس نہیں ہوتا ہے. اور وہی عبادت اللہ کے ہاں قابل قبول ہے جو خلوص دل کے ساتھ کی جائے. بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن، کہ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دے، حوالے کر دے، اور محسن ہو. محسن کیا ہے؟ اپنے اعمال کو اس طرح انجام دے کہ اللہ کو وہ دیکھ رہا ہے یا اللہ اسے دیکھ رہا ہے. یہی تو احسان کی تعریف ہے. ان اعبد اللہ کانک ترا فان لم تکن ترا فانہ یراک. یہ ہے محسن آدمی، کہ اس کے اندر خوف، اللہ کی پکڑ، اللہ کی نگرانی کا خوف ہو، خلوص دل سے عبادت کرے تو اللہ اس کی نیکیاں نہیں برباد کرتا ہے،
اس کے لیے اس کے رب کے پاس بہترین اجر ہے۔ صرف دعوے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، دعویٰ دلیل کا محتاج ہوتا ہے، اور جو محسن ہوگا عبادت میں، احسان کے ساتھ عبادت کرنے والا، وہ مخلص بھی ہوگا اور سنت کا پیروکار بھی ہوگا۔ جس شخص کے اندر اخلاص نیت اور اتباع سنت پائی جائے جس کی عبادت میں، اس کے اندر احسان کی کیفیت پائی جائے گی، اور جس کے اندر سنت کی پیروی نہیں ہے یا خلوص نہیں ہے تو احسان سے وہ خالی رہے گا، اور جب خالی رہے گا تو اس کے اجر کی کوئی گارنٹی نہیں، برباد ہے اس کا عمل۔ کیونکہ عمل کی قبولیت کے لیے اخلاص نیت اور اتباع سنت کا ہونا ضروری ہے۔ تو ان آیتوں سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، اہل کتاب یہود و نصارہ کا یہ دعویٰ باطل ہے کہ جنت ہمارے لیے بنی ہے، یا کوئی بھی شخص اپنے جنتی ہونے کا دعویٰ کرے کہ ہم جنتی، ہماری قوم جنتی، یہ دعویٰ باطل ہے۔ اب یہ کلپ سننے میں آئی تھی، کہا کہ ہمارے طبقے کا آدمی چاہے شراب خانے اور طوائف خانے میں مر جائے تو بھی جنتی ہے، فلاں طبقے کا آدمی اگر طواف کرتے ہوئے مر جائے تو بھی جہنمی۔ یہ سب فضول چیز ہے، یہود و نصارہ کی جو ہے یہ عادتیں ہیں۔ جنت کی ٹھیکیداری یہود و نصارہ لیتے تھے، جو کہ غلط دعویٰ ان کا ہوتا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روتے تھے، کہتے تھے کہ مجھے نہیں پتا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، تمہارے ساتھ کیا ہوگا، جبکہ آپ کے بارے میں یقینی بات ہے کہ جنت کا دروازہ سب سے پہلے آپ کھولیں گے۔ عشر مبشرہ، خلفائے راشدین، اور پھر عشر مبشرہ جن کو اللہ نے جنت کی بشارت دنیا میں دی، اسی طرح سے عکاشہ ابن محسن، یا اسی طرح سے اور جو چند صحابہ، عسیرم رضی اللہ عنہ، اور بہت سارے لوگ جن کا الگ الگ مواقع پہ جنتی ہونے کا ذکر ہے، ان کے دلوں میں خوف کتنا ہوتا تھا۔ ایک بار عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہا کہ لوگوں، اگر آسمان سے آواز دی جائے کہ جتنے لوگ ہیں سب جنتی ہیں سوائے ایک شخص کے، تو میں سوچوں گا شاید وہ میں ہی تو نہیں۔ یہ خوف ہوتا تھا، یہ اللہ کا ڈر ہوتا تھا۔ عمل موجود ہے، بشارت موجود ہے، لیکن اسے فخر، غرور یا ٹھیکیداری کے دور پہ نہیں بیان کرتے تھے۔ یہاں میرے بھائیو، آج ٹکٹ بانٹا جا رہا ہے، سرٹیفکیٹ بانٹا جا رہا ہے، یہ سب یہود کا راستہ ہے، یہ سب یہود کا طریقہ ہے کہ اپنے آگے کسی کو مسلمان نہ سمجھنا، اپنے سوا کسی کو جنتی نہ سمجھنا، یہ سب یہود کا طریقہ ہے۔ دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ یہودی مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر اور جنت و جہنم پر ایمان رکھتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتے تھے، لیکن باس بعد الموت اور جنت و جہنم پر ایمان رکھتے تھے۔ تبھی تو کہتے تھے کہ لن یدخل الجنت الا من کان یہودا او نصارا۔ آج مشرک جنت و جہنم پر ایمان نہیں رکھتا ہے، کچھ رکھتے ہوں گے لیکن وہ تو مسلمانوں کا مذاق اڑاتے ہیں، جنت کا جہنم کا مذاق اڑاتے ہیں، اور کچھ مشرکین رکھتے ہیں ایمان، لیکن ان کا شرک اس ایمان کا انہیں فائدہ نہیں دے گا۔ تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ کوئی دعویٰ کرے تو دعویٰ کرنے والے سے دلیل مانگی جائے گی۔ تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ۔ آج معاملہ الٹا ہے، اگر کسی سے کہو تیج آج کرنا منع ہے، چالیسواں منع ہے، عید میلاد منع ہے، تو کہیں گے کہاں لکھا ہے کہ منع ہے، کھچڑا پکانا کہاں لکھا ہے وہ گیارہویں منع ہے۔ کھچڑا کھانا منع نہیں ہے، حلوہ کھانا منع نہیں ہے، لیکن شب برات سے اس کو جوڑ کر کھانا، گیارہویں چالیسویں سے جوڑ کر کھانا، یہ منع ہے۔ کھانا پینا کہیں نہیں منع ہے، آپ کو اللہ نے جو رزق دیا ہے حلال روزی کھائیے، تم اس کھانے پینے پر کیوں آ جاتے ہو، کہتے ہو کہاں لکھا ہے کہ منع ہے۔ دلیل وہ دے گا جو دعویٰ کرتا ہے۔ آپ نے دعویٰ کیا کہ گیارہویں کا یہ فائدہ ہے، آپ اس کی دلیل دیجئے، ہم یہی کہیں گے کہ یہ عمل باطل ہے۔ آپ نے دعویٰ کیا کہ جنت میں فلاں طبقے کا لوگ جائے گا، صرف ہمارا ہی سننے جو نام نہاد ہے وہ جائے گا، باقی سب جہنمی، آپ دلیل دیجئے۔ یہود و نصارہ کی طرح دعویٰ کرنے سے کیا فائدہ، دعویٰ کوئی بھی کر سکتا ہے، جنت دعوے سے نہیں ملتی ہے، عمل، اور عمل کے ساتھ اللہ کی رحمت جب شامل ہوگی تب جنت ملتی ہے۔ چوتھا مسئلہ جو شاید سے ثابت ہوتا ہے، کسی شخص کے عمل سے تعداد کی کثرت سے مرعوب نہیں ہونا چاہیے۔ یہود و نصارہ پڑھے لکھے تھے، طاقتور تھے، اکنامک معیشت میں مضبوط تھے، ملکوں کے مالک تھے، ملک کئی حکومتیں ان کی تھیں، لیکن ان کے دعوے کو قبول نہیں کیا گیا، کہا گیا دلیل لے کر کے آؤ۔
آج کفر چاہے جتنا دندنائے، شور کرے، ہنگامہ کرے، اسلام یا مسلمانوں کے دلوں میں خوف ڈالے، کبھی آپ مرعوب مت ہوئیے، دلیل مانگیے اس عمل کی دلیل کہ ہم نے تو کہا کہ یہ عمل تمہارا شرک ہے، بتوں کی پوجا شرک ہے، درگاہوں پہ سجدہ شرک ہے، آپ دلیل لے کر کے آؤ۔ ہمیشہ عمل کرنے والا دلیل دیتا ہے، یہ قرآن کا اسلوب ہے کہ دلیل طلب کی جائے، اور دلیل وہی ہے جو اللہ کی کتاب نبی کے فرمان میں ہو، منطق، فلسفہ، کٹ حجتی یہ چیزیں دلیل نہیں ہیں۔ پانچواں جو مسئلہ ثابت ہوتا اس آیت سے کہ دنیا کی چاہے جتنی بڑی مجلس ہو، جتنے بڑے بھی لوگ ہوں، ان سے قرآن و سنت سے دلیلیں مانگی جائیں، بس اور کچھ نہیں، قرآن کی ایک آیت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان پوری دنیا کی ساری کتابوں پہ، ساری کانفرنسوں پہ، ساری بحثوں پہ بھاری ہے۔ آپ 10 لاکھ کا اجتماع کر لیں، اجتماع میں قرآن سنت کی باتیں نہ ہوں، صرف ایک دوسرے کو جہنمی جنتی کی باتیں ہوں، کوئی فائدہ نہیں۔ قرآن کتاب ہدایت ہے، لوگوں کو روشنی پھیلانے کا لوگوں کے درمیان ایک ذریعہ ہے۔ چھٹا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ دین ہو یا دنیا، دونوں میں انسان دلیل کا محتاج ہوتا ہے، دنیا کی عدالت بھی دلیل مانگتی ہے، اللہ کی عدالت بھی دلیل مانگتی ہے۔ ساتواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بڑکپن میں، احساس برتری میں آدمی ایمان والوں کو حقیر سمجھتا ہے۔ زین للذین کفروا الحیاۃ الدنیا ویسخرون من الذین آمنوا والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ۔ کافروں کے سامنے دنیا سجا دی گئی اور وہ ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ کے نزدیک قیامت کے دن ایمان والے بلندی پر ہوں گے۔ کبھی بھی مرعوب نہیں ہونا چاہیے، بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن، یہ ہے اللہ کا اعزاز اور اللہ کا انعام۔ اس کے بعد آٹھواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ عبادت بغیر احسان کے قبول نہیں کی جاتی۔ اگر آپ اللہ کی عبادت اللہ کے ذکر سے، اللہ سے غافل ہو کے کریں، نبی کے طریقے سے غافل ہو کر کے کریں، اللہ کی نگرانی کا خوف آپ کے اندر نہ ہو، تو آپ کی وہ عبادت باطل ہے۔ آپ کے اندر احساس نہیں پایا جائے گا کس کے لیے آپ کر رہے ہیں، کون دیکھ رہا ہے، احسان کی کیفیت ہونی چاہیے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا۔ جو اپنے رب سے ملنا چاہتا ہے وہ نیک عمل کرے، اور عبادت میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، اور عبادت کی ادائیگی کے لیے حکم دیا گیا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، ہدایت اور حق آ جانے کے بعد اگر کوئی رسول کے راستے سے منہ موڑ لے، کسی اور راستے پر چلے اور ایمان والوں کا راستہ چھوڑ دے، صحابہ کا راستہ، تابعین کا راستہ، ائمہ، فقہ، محدثین اور سلف صالحین کا راستہ چھوڑ کر کے کسی اور راستے پر چلنا چاہے، تو اللہ اسے ادھر ہی چلا دے گا جدھر وہ جانا چاہتا ہے، لیکن اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور برا ٹھکانہ ہے، کیونکہ اس نے چوائس کیا ہے غلط راستے کی۔ یہ آٹھواں مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوا۔ عمل کی قبولیت میں نواں جو مسئلہ ہے کہ اتباع سنت اور اخلاص نیت کا ہونا ضروری ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، میری اتباع کرو، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، پیروی، آپ کے راستے پر چلے بغیر، آپ کی سنت پر عمل کیے بغیر بندے کو اللہ کی محبت نہیں مل سکتی، اللہ کی بخشش اور مغفرت نہیں مل سکتی۔ اتباع سنت لازمی اور بنیادی شرط ہے، اور اتباع سنت میں اخلاص نیت کا ہونا ضروری ہے۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اور اسی طرح سے نواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے
کہ اجر و ثواب دینے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے، فَلَهُ أَجْرُهُ عِنْدَ رَبِّهِ، اس کے رب کے پاس اجر ہے، دنیا والے اجر نہیں دیتے، دنیا والے تھوڑی سی نیکی کی، مزدوری کی یا ملازمت کی اجرت دے دیں گے، آپ پڑھا رہے ہیں تو آپ کو تنخواہ دے دیں گے، آپ ڈیوٹی دے رہے ہیں تو آپ کو مزدوری دے دیں گے، اور آپ امام ہیں، خطیب ہیں، دائی ہیں، مدرس ہیں، مبلغ ہیں، تو آپ کی محنت و مشقت کو دیکھ کر کے آپ کی تنخواہ، آپ کا وظیفہ یا آپ کو جو کچھ ہے خرچہ پانی دے دیں گے، لیکن اجر وہ کہاں سے دے پائیں گے؟ اجر دینا ان کے بس کی بات نہیں ہے، جو ہے وہی وہ دیں گے، اور اس میں انہیں کمی نہیں کرنا چاہیے، اللہ نے دیا ہے اللہ کے بندوں پہ خرچ کیجئے، لیکن اجر دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، کوئی اجر کا مالک نہیں ہے، دنیا کی کوئی طاقت یہ نہیں کہہ سکتی کہ یہ نیکی تمہاری قبول ہے، تم جنت کے مالک ہو، جہنم کے مالک ہو، نہیں۔ دسواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ نیکی چاہے مرد کرے چاہے عورت کرے، کوئی بھی ہو، فرہ اجرہ عند ربہ، اللہ سب کی نیکیاں قبول کرتا اور بدلہ عطا فرماتا ہے۔ ایک جگہ فرمایا، من عمل صالحا من ذکر او انثی وہو مؤمن، ایمان کے ساتھ، ایمان کی ساری شرطوں کے ساتھ، اگر کوئی مرد ہو یا عورت نیکی کرتا ہے، نیک عمل کرتا ہے، مرد ہو یا عورت دونوں میں سے کوئی بھی نیکی کرے، تو اس کو ہم دنیا میں بھی پاکیزہ زندگی عطا کریں گے اور ان کے عمل کا بہترین بدلہ عطا کریں گے۔ یہ دسواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے۔ گیارہواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے وہ یہ کہ اجر و ثواب بغیر خلوص نیت کے نہیں ملتا۔ جیسے ایکٹنگ کرنے والے جو ہوتے ہیں فلمی دنیا میں، وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، لیکن وہ کیمرے کے لیے اور ڈرامائی انداز میں، ریکارڈنگ کے لیے۔ یہ تو بدنصیبی ہے ہمارے ملکوں میں کہ فلم کے ایکٹروں کو ہیرو کہا جاتا ہے، یہ سب سے بلند ہے، عربی زبان میں ہیرو پھیرو نہیں کہا جاتا، ان کو ممثل کہا جاتا ہے، ایکٹر، جو لوگوں کا کردار ادا کرتا ہے، کہیں بادشاہ کا کردار ادا کرتا ہے فلم کا ایکٹر، کہیں چور کا کرتا ہے، کہیں چپراسی کا کردار ادا کرتا ہے، کہیں وزیر کا، کہیں جج کا، کہیں کسان کا، کہیں مزدور کا، جہاں جس کردار کی ضرورت ہے وہ ادا کرتا ہے، تو وہ ایکٹر ہوتا ہے، ممثل ہوتا ہے، کہ اس کی تمثیل یعنی اس کے جیسے ایکٹنگ پیش کرتا ہے۔ اب ہماری بدنصیبی، ہمارے ایمان کی کمزوری کہ ہم نے اپنے جو ہمارے ہیرو تھے، جو ہمارے مقتدا تھے، جن کے راستے پہ ہمیں چل کر کے نجات ملنے والی ہے، اللہ کے نبی اور آپ کے صحابہ، ہم نے ان کو ہیرو سمجھنے بنانے کے بجائے ان ناچنے گانے والوں کو، ایکٹروں کو ہم نے ہیرو اور اپنا جو ہے فالوور بنانا شروع کر دیا، جو ہمارے ایمان کی کمزوری، قرآن سے دوری، تاریخ اور سیرت سے عدم واقفیت نہ ہونے کی واضح مثال ہے۔ ایکٹر ایکٹر ہوتا ہے، ممثل ممثل ہوتا ہے۔ فَلَهُ أَجْرُهُ عِنْدَ رَبِّهِ، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سلف صالحین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، عبادتوں میں اخلاص اور اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کے شر اور فتنے سے ہماری حفاظت فرمائے، قرآن سے سچی محبت عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی 111 اور 12 نمبر آیت کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ عنقریب آپ کی خدمت میں 113 نمبر کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اب اس میں جو بات بیان کی گئی کہ یہودی عیسائیوں کو کہتے کہ یہ جہنمی ہے، عیسائی یہودیوں کا آپس میں لڑ رہے ہیں، اللہ نے ان کے حالات کا اس آیت میں ذکر کیا ہے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔